يعني کوشش ہے قابض پہ لزستاری جو نہ سکو عید سعید غدیر فریسا کوشش پہ ادبو مدن کامی ذمہ داری کیا دربنا عید غدیر کو بے عمر چپو سے امیر المؤمنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام صلی علی محمد ولايتنا امامتي اعلان بس دهنا واقعه چھم دومين دیر زمی سعید غدیر پر اغراض و مقاصد کو امیر المؤمنین کی اپنے ولایتی ده اسرار و رموز کن ده حقائق کن رولا قدا توجہ کو ہے تو شرط چیف علی خداوند مدعال اسی پیغمبر کی اقوال بار بار تاکید کا زحمت تک کہ مکی گنا غدیر خون کو لکھو پیغمبر کی اقوال پاک اصل میں جبرائیل جبرائیل امین دفع سن یہ کا نازل سن دفع سن جبرائیل تاکید کا زس کہ دے پیغام کو یہاں تک پہنچ گئے کہ دے پیغام کو یوں تک پہنچ گئے لیکن ماں سی دے پیغام کو تھن مچک چاد بنا کتنی نازلوں سے بعد دے میوں سید ہوں اسنین ہوں نی باری ہوں نافتہ کر نالا ظاہراً خدائی کلمہ زبانی کا پخچوت اور سنین و عقیدہ یغت لیکن اندرونی اعتباری کا سنین آنجوز خدائی کا ایمان یا بے بجائے رسول کے ایمان یا بے بجائے خدا نہ رسولی والیوں منافقت نہ شک و شکو کو قوم سنین کو نہیں موجود اور جو بھی طرح تو خدا بات نے بتایا اس فیاء قوسی سے گزل بھی اس اشارہ بس کیا یا رسول بل ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ والله يعصمك من الناس آخری حصہ متی موضوع کو دو آخری حصہ یعنی خداوند متعال خوان سی نیو رلنا یعنی حفاظت دیا گیا تو مطلب دو ان کے خدا رسول خدا خدا حبیب لا خطر لاجب یت پا پیغمبر کر کو خوان سمجھن یت پا خداوند متعال سمجھن یت پا اور جب دلیل بڑی ہوئی تھی خدا نے متعلق اثر کہ اس کی یامی سے پیغام پر پہنچو کہ اگر کون اللہ نے یہاں خطرات محسوس ہونا رہے یہ حفاظت بھی حکم آئی ذمہ داری تو یہ مطلب بتاؤ کہ تاکید ویسے پیغمبر کی حق کا بار بار جبرائیل امین نازل سو سے دی پیغام کو پہنچو کوئی کو دوی اہمیت کی وجہ سے ہے چاہتے ہمارے پیغمبر کی حق کو دنیا دیگر شخص نے تقریباً 90 دن یہ تو کچھ ہم چیز زیادہ پیغمبر اس میں دنیا ہی شخص تو بالا دنیا دیگر رحلت سو سے جنت الفردو جرولا منتقل سو سے اور خداوند متعالی دین پر حفاظتی دار و مدار پر بلائے دے کے اطبا جو بالا خداوند متعالی پر اپنے کسر جو اگر یہاں ایسی دے پیغام کو میوں تک مدن جو تجسنا رہے یہاں ایسی کار رسالت کو پاہ انجام مرس پیسی کیا پتھن چک سلپا روزو پتھن چک سلپا خدا باردانیت رسول رسالت کو حج کو زکاة کو پیغام گامت پتھن چک سلپا ولایت پتھن چک حمد پا خدا کو گذر جس پا اِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ اگر یہاں میں سے دیئے پیغام کو آخری دیئے پیغام کو مدھن چک لزسنا رہے گویا کہ یہاں میں سے کار رسالت کام ملی مدھن فرد در حق پر تاکید ایک آپ پیغمبر کیا بولا تھی پیغمبر موجود بھی وجہ کو یو ان باقی خدای وحدانیت حفاظت عقیدہ توحید عقیدہ رسالت عقیدہ عدل عقیدہ قیامت دیگامی دار و مدار کو دیومی تحفظی دار و مدار کو ولایت دیکھر ہوا چاہتے ہیں پیغمبر رحلت بالا سب سے پہلے دینی بقائی فری ولایتی بقائی فری امامتی بقائی فری جناب سیدہ سلام اللہ علیہ وسلم کیا خوشی لے عظیم قربانی پیش بس یعنی پیغمبر رحلت بعد لے قربانی شروع سو اگر پیغمبر فیق پہ رحلت بعد لے ولایت نظام کو اگر مجھ سکھ لے دستنا رہے تو پیغمبر کیوں پہ بھی دے پیغام کو نابود کر پا اور دیوہ سے کفار و مشرکین ظاہراً مسلمان ان میں بھی اور اندرونی اعتبار کے کفر و شرک کے زندگی میں اتبی نیوم مقصد پر سدیو انبا کی رسول اللہ اولاد میں اولاد چیز سنت پیغام کو آگے بڑھائی میں انبا اولاد میں رسول رحلت بار اللہ مدام
بادشاہ بننے ہاتھی مرضی انچے بننا ہے ہاتھی کھلونے کا کر لو جو ہمارے دوسرے زمانے بھی بیا سو دی زمانے نے ہوئے تے لس کون سو ہاتھی مرضی تحت کرے سو مارے واہ واہ نارا بازی سب کچھ لیکن ہاتھی مرضی مطابق کرے مسو مارے دیو اللہ کو یار جس کن نو یہ سو مدرسے دکھ سنا خودی کا عالم دنا ہو سکتا چاہتا بھی ہاتھی مرضی مطابق مبانا جو بچوں پر دیوا سی نیو سو دیو دن نیت باقا کہ دیو کیوں بھی پیغام کو ہاتھی مرضی مطابق میں چاہتا بھی رکھوں ہی مرضی مطابق پر سکمانا رہے معاشری یہ پر بھی دے چھوڑ چھوڑ میو سربت بن کن تجار کن چھوڑ چھوڑ مالدار کنی رتبو نا غلام کنی رتبو برابر نہ سکتا اسلام کسی پیغمبر افتر کو خان کسی کیوں سکتا گا آجم چلا عرق جی ایک فضیلت میں پر عرب کی راجب کی ایک فضیلت میں پن کارپے لاکھوں کا فضیلت میں پن لاکھوں کا کارپے کا فضیلت میں پن سوا ہے اس کے کہ سوچک متقی اللہ جس نارے دو ہی فضیلت خداوند نے مدار شریف بن یا خطے وجہ سے کا یا زبانی وجہ سے کا سرمتی وجہ سے کا مالی وجہ سے کا کرپا لاکھوں ایک بھی وجہ سے کا عرب عجم ان کی وجہ سے کا سور فضیلت درگی ہے مت بن درے کسر کیوں سر پا خوب بیس پہ کتے حق درمیوں زمانہ جاہریت ہی بس پہ کہتے جہالت کنجے ہٹ درمیوں گاما پیغمبر کی اپنوں سے نابود بسے دفن بسد پا اب ہم دوبارہ دوں ایجاد کے آلہ انکار بس جہاں میں علماء ایک اصلی کر کوئی نہیں حضرت زہرہ مرضیہ سلام اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نم نم اس بیگہ شخص دا قلباب بسے دستک بسے کسل جو اس کیا خدا اللہ دے